بند کیوں کیا بڑے یہ بتا ہم یہاں پہ بند ہیں ادھر تک جائیں گے یہاں پہ بند ہیں ادھر تک جائیں گے پیدل نہ کھانا اس کو صفق توار کر بلہ اتنا توار کرنا لازم ملبو نے پیدل کھانا ویسے کو لازم او لوگ مار چھ پیدل کھانا اس کو تو کر